جناب محترم قاری محمد زاہد صاحب، مولانا عبد الملی صاحب، مولانا سعید الرحمان قادری صاحب، صدر تحریک لبیک یا رسول اللہ، محترم جناب مولانا نظام صاحب، دیگر جتنی بھی تنظیمات اہل سنت کے عہدے داران اور کارکنان ہیں، سب سے ہماری بڑی پہچان ہمارے نبی کی نسبت ہے۔ میرے سرکار کے جمیع امتیوں حضور سے پیار کرنے والے، غوث پاک سے عقیدت رکھنے والے، مولا علی سے محبت رکھنے والے، پیتن پاک کے نوکروں اور میرے نبی کے سارے صحابہ کے وفاداروں، غیور قدر اصلی نسلی پیور خالص ایک نمبر غیور میرے یا رسول اللہ کہنے والے سنی مسلمان بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس سے پہلے کافی دیر سے یہ تقریب شروع ہے، سال بعد یہ جلسہ ہوتا ہے تقریباً ہر مسجد میں میلاد مصطفیٰ کی روحان سے۔ ہمارا یہ جو ٹائٹل ہے میلاد النبی کا، شاید سکتہ میں لوگوں نے شمار کیا ہے ترمذی شریف کو، اس کے اندر باقاعدہ باب موجود ہے، قبلہ آپ پڑھاتے ہوں گے، باب میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ بولا ہمارے اشتہاروں کا ٹائٹل سیاہ سکتہ میں سے ترمذی شریف حدیث کی کتاب ہے، اس کے ایک باب سے ہم نے نام لے کر اپنے اشتہاروں کا ٹائٹل رکھا ہے۔ اس میں حضور کی عظمت کی حدیثیں ہیں، حضور کی وہ عمر والی حدیث کی اسی کے تحت آتی ہے، جس میں غالباً آپ کے چچا سے سرکار نے پوچھا تھا کہ آپ کی عمر کتنی ہے، انہوں نے کہا کہ عمر کے کچھ دن تو زیادہ میرے ہیں لیکن بڑے آپ ہیں۔ تو گویا میلاد النبی کی ٹائٹل کے تحت تعظیم رسول اور عظمت رسول کی بات کرنا یہ سیاہ سکہ سے ثابت ہے۔ اگر سمجھے تو کہتے سبحان اللہ، ماشاءاللہ بڑی وسیع مسجد ہے، لوگ بھی کثیر تعداد میں ہیں، لیکن تھوڑی سی مینجمنٹ میں کمزوری ہے۔ یہ جلسہ یا تو اسٹیج اس طرف لگنا چاہیے یا اسٹیج اس طرف ہونا چاہیے تھا، تاکہ سارے لوگ بالکل سامنے ہونے چاہیے تھے، تو بہت زیادہ تھا رنگ بھی بنتا۔ میرے سامنے تھوڑے سے لوگ ہیں، کچھ ادھر آ جاتے ہیں کچھ ادھر آ جاتے ہیں، چونکہ زیادہ ادھر ہے زیادہ مجھے زیادہ متوجہ ہونا ادھر پڑ رہا ہے۔ اگر تھوڑا سا اس کی ڈائریکشن چینج کر لیں، اگر میں کرسی وہاں لے جاتا ہوں اور آپ لوگ سارے سامنے آ جائیں، کیا کیا ہے یہ یہی بیٹھے رہتے ہیں، یہ آپ اس سائڈ سے اس کے ادھر سامنے آ جائیں، باقی لما اپنی جگہ پر تشریف رکھیں، میں صرف یہاں پر کدھر مڑ کے بیٹھنا چاہتا ہوں۔ پریشان
میرے رب قدیر اپنی دارے کتاب اعلان فرماتا ہے فرمایا دل کر رسول سننا پاس کو پاس پر فضیلت عطا فرمائی ہے ہر دل کا روایت مونس مہین کا اشارہ ہے حالانکہ اب رسول کریم ہے اور اب رسول جمع مقصر ہے جمع مقصر کی طرف مونس کا اشارہ اس کو میں پایا جا سکتا ہے تو مونس کی زمین اس کے لیے بتائی جا سکتی ہے واحد مونس کی زمین فرمایا دل کا رسول خدا بیٹھی ہے دل کا دور کے لیے آتا ہے لیکن مانا ہم کرتی ہے یہ رسول مطلب کیا ہے قرآن کا یہ اعجاز ہے کہ قرآن نظر قریب کی جگہ پر وعید کے اشارے کا ذکر کرے اس کا بھی ایک مطلب ہوتا ہے اس کی بھی ایک مستقبل ہوتی ہے اس کی عمر بھی تمجاش نہیں ہوتی ہے اور اس کی بڑی نظر کیا ہے لبیک یا رسول اللہ
کے سینے میں تیر بن کے لگتا دشمن نسیلے میں چکے ہوں گے. سنے ہو تو پتہ چلے ہوا چیز میں کدھر تک جلے. پر ہم پرندوں کو لبے کنارے سے اس لیے بھی پیار ہے کہ سب سے پہلے میرے نبی کی چوکھٹ پر لبے یا رسول اللہ نارا مولا علی لگا. بعد بابا جی میرے لوگوں آتے رہے نا جمپ لا کے نعرہ مارو خدا جی کا سور جمپ ہی ہے تو صاحب سمجھ آئیے بولے ماں مسلمان روایت کرتے جب سرکار نے فرمایا نا کہ کون غلام منافق جب جا کے سر گسنا کر تم سے رضا کرے تو بس اب علی علماء بیٹھے علی کھڑے ہوئے کہ آپ کھڑے ہونے کی ہوتے کام علی علی کھڑے ہوئے لیکن فرما بسب علی علی نے بسب کیا بسب کمانا جمپ لگا کے کھڑے ہونا کود کے کھڑے ہونا کھڑے ہو کے نال ہاتھ جا کے کہ لبیک یا رسول اللہ میں خدا کی قسم دل باغ باغ ہو گئے جس دن وہ جیو کے کلپ سنا نا پانچ بندوں سے پوچھا گیا کہ سن 2017 کا سب سے مقبول نعرہ کون سا ہے بڑے بڑے مدرسہ زدہ مفکر بھی بولنے پہ مجبور ہوئے نعرہ نہیں لگایا لیکن کہنے لگے پہ لباد والا نعرہ نمبر 1 نہ آیا پہ لباد والا نعرہ نمبر 1 پہ آیا 2017 میں اور وہ کہنے لگے کہ ہم خود اس سے بڑے متاثر ہوئے. میں نے کہا الفضل ما شہدت بے لگا فضیلت ہوتی وہ ہے کہ دشمن بھی چیخ چیخ کر جس کا اقرار کر رہا ہو. پتہ چلا ختم نبوت کے ڈاکٹروں کو سب سے زیادہ تکلیف لگ رہے یا رسول اللہ کے نعرے سے. جہاں پہ ہو میں جان جاتا ہوں میں کہتا ہوں ٹھیک ہے یہ نعرہ صحابہ سے چلا ہے لیکن ہمارے پاکستان میں اس نے شور پھر دباد سے پائی زیادہ اس کا سٹائل بھی پھر دباد والا ہو تو زیادہ بہتر ہوگا. جو جو سنی آج لگے والے آتے ہیں تو پھر نبے کے نعرے دیں گے کہ بندے آتے چاندن پچھلے آتے ہوئے سارے ایک دفعہ یہ نعرہ لگائے پھر بعد میں تقریر ہوگی نعرہ جی بھر کے لگا لیں آپ ٹھیک ہے پھر تقریر ہوگی لیکن سارے ہاتھ اٹھا کر محمد ہمارے بھائی سارے
سب سے شان والا. اب آخر میں نعرے لگیں گے, اگر نعروں پہ زور آ تو یہ تقریر میں نعروں والی ہوگی, تقریر نہیں ہونے پا سکے گی. اب آخر میں جب کچھ نعرہ بیچ میں لگ جائے تو وہ منع بھی نہیں ہے, آرام بھی نہیں ہے, لیکن زیادہ زور اب نعرے ہو گئے نا, آخر میں دوبارہ اس طرح میں جی بھر کے لگوا کے جاؤں گا. تو میں اور ایک اعلان عرض ہے, میری تقریر 45 منٹ ہو گئی, 15 منٹ باقی ہے بس. نگر نگر گلی گلی نگر نگر عمر عمر گلی گلی نگر نگر حضور کے بیچ کا مفہوم ہے کہ عمر سے شیطان کوسوں دور بھاگتا ہے. سنیوں کی محفل میں عمر کا نام اس لیے لیا جاتا ہے تاکہ کوئی شیطان داخل نہ ہو جائے, اور پھر سرکار نے فرمایا کہ علی کے نام سے منافق چڑھتا ہے, علی کا نعرہ سنیوں کی محفل میں اس لیے لگتا ہے کہ کوئی منافق بھی وہاں آرام سے نہ بیٹھے. گلی گلی نگر نگر عمر عمر نہ صرف ابلیس خفا ہوتا ہے, سمجھ آئیے؟ کوئی اس صفت کہے وہ تو نہ بولے, باقی جو رحمانی صفتیں رکھنے والے وہ بلند آواز ہے. گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر چمن چمن گلی گلی چمن چمن گلی گلی اب آپ نے تقریر سننی ہے انشاءاللہ. وگرنا میں 15 منٹ 10 منٹ رہ گئے, وہ بھی 49 منٹ ہو گئے, 11 منٹ رہ گئے, ایک گھنٹے تقریر کر لیے بس, پھر میں تھی ٹائم کا پابند نہ کرو. تو پتا پھر میں نے بھی کوئی لگنے اب تو بچے میری جانا ہے, نعرے بہت ہو چکے نا, کیا خیال ہے؟ اب ہر نعرہ ہو چکے, اب تقریر سمجھ پر میں سسٹم میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ تاکہ دے جاؤں, صرف نعروں پر ہی نہ رہے. پر ہمارا جلسے کرنے کا مشن یہ ہوتا ہے نا, کیا موبائل کس کس کو لوں, اور ایک بھی آدمی چاہنا رکھ رہا ہے جس کا منگ نہ کیا, تو میں نہ منگنا تو سب لو یار, موبائل کس کس کو لوں, تلے کرو ہاتھ 50,000 تو اوتا کا موبائل کسی کو لے, کراچی نہیں میں ڈاکو کی بار کرتے تھے, نہیں کرو 20,000 تو اوتا لایا, ایسے سے سیاڑ کے نوجوان جانا بھی اس منصے ہے, 1.5 لاکھ کا موبائل بھی ہو نا, اگر اس کی چارجنگ نہ کرو تو کسی کام کا نہیں ہوتا, اس کی چارجنگ نہ کرو تو کسی کام کا. یہ سنی میلاد کے جلسے اس لیے کرتے نا کہ ان کے اندر جب سنی آ جاتے ہیں نا وہ چارج ہو جاتا ہے. کیا ہو جاتا ہے؟ کس طرح؟ مدینے والے کا نام کانوں میں پڑتا ہے نا ایمان تازہ ہو جاتا ہے, محبت پختہ اور پختہ ہو جاتی ہے, معراج کی بلندیوں تک پہنچ جاتا ہے, اور جب یہاں پر سنی جلسوں میں آتا ہے ایک دفعہ پھر اپنے مدینے والی سرکار کے ساتھ وفائے عید کر کے جاتا ہے, یا رسول اللہ کل بھی آپ کے نام پر قتلے کے لیے تیار تھے اور آئندہ خود بھی ہماری ارادے بھی آپ کے نام پر قربان ہونے کے لیے تیار ہے. Yeah.
جبریل بھی کہنے پہ مجبور ہوئے کہ کل اب تو مشارے کا سر دے وہ مزارے بہا لم ارا افضل من محمد ولم اجد افضل من محمد. دونوں طرح کے الفاظ آتے ہیں. جبریل فرماتے ہیں میں مشرقوں میں بھی گیا مغربوں میں بھی گیا ساری کائنات میں گھوما لیکن میں نے ساری کائنات میں محمد عربی سے پڑھ کر کسی کو شان والا نہیں دیکھا. سب سے شان والا ہمارا نبی. بولو سب سے شان والا. انفرادی طور پر اللہ نے جس جس نبی کو جو جو شان اکیلے اکیلے عطا کی اللہ نے وہ ساری شان اجتماعی طور پر ہمارے نبی اکیلے کو عطا فرمائی. جو سارے نبیوں کو رب نے تنات نہ موجزے دیے اللہ نے وہ سارے موجزات ہمارے مدینے کی سرکار کو عطا فرمایا. مجھے ایک قرآن پاک دے دے قرآن عظیم دے دے. توجہ آپ کی میری جان ہے. ٹھیک ہے بس آپ خاموش ایک بندہ جائے گا. توجہ میری جان ہے. تھوڑا سا آپ کو میں لے کے جاتا ہوں بیت المقدس کی طرف جہاں آج شورش جہاں پر آج اسرائیل جو یہودیوں کا ناجائز بچہ ہے وہ اس کے اوپر تسلط جمانے کی کوشش کر رہا ہے. بیت المقدس یا بیت المقدس دونوں طرح اس کو پڑھا گیا ہے. کوئی اس میں کسی کا اختلاف نہیں. لا مشاہدہ فی